प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। शहरों में रहने वाले पाकिस्तानी सारिफीन के माली चैलेंजेस में गुज़िश्ता साल के मुकाबले में नुमायां तौर पर इजाफा हुआ है। शहरियों को लाहक मालियाती चैलेंजेस गुज़िश्ता साल की निस्बत 14% बढ़ गए हैं। पल्स कंसल्टेंट की ताज़ा तहकीक के मुताबिक 74% पाकिस्तानी अपनी मौजूदा आमदन में अखराजात पूरे नहीं कर पा रहे। मई 2023 में ये तादाद 60% थी। इन 74% अफराद में से 60% अफराद ने अशिया खुरोनोश की ज़रूरतों में कमी करके अपने अखराजात पूरे किए। 40% ने अपने अखराजात पूरे करने के लिए रकम उधार पर ली, जबकि 10% ऐसे भी हैं जिन्होंने अखराजात कम करने और रकम उधार लेने के साथ साथ इजाफी जुज़वी नौकरियां भी की। वो अफराद जिन्होंने अपने अखराजात कम किए, उनमें से 56% अफराद का ये कहना था कि वो ज़रूरी अखराजात में कमी के बावजूद कोई रकम नहीं बचा पाए। ये तहकीक पाकिस्तान के 11 बड़े शहरों में की गई। इदारा शुमारियात के मुताबिक मुल्क भर में नए माली साल के पहले माह में महंगाई की शरह में 2.1% इजाफा हुआ। अदादो शुमार के मुताबिक जुलाई में खुराक सालाना बुनियाद पर महंगी हुई। कपड़े और जूते 18% तक महंगे हुए, जबकि बिजली, पानी, गैस के चार्जेस में भी इजाफा हुआ। गुज़िश्ता साल की निस्बत सेहत की सहूलियात 19% से ज़ायद महंगी हुई। ट्रांसपोर्ट किरायों में 12%, जबकि तफरीही सहूलतों में 10% इजाफा हुआ। यूं गुज़िश्ता एक साल के मुकाबले में एक आम पाकिस्तानी शहरी की खुराक से लेकर कपड़ों और जूतों तक, सेहत से लेकर तालीम तक और यूटिलिटी बिल से लेकर ट्रांसपोर्ट तक सब कुछ महंगा हो चुका है। अखराजात कई गुना बढ़ गए। टैक्सेस में भी होशरुबा इजाफा हुआ, जिससे आमदन मजीद कम हो गई। हुकूमत को कमान संभाले 5 माह हो चुके, मगर अवाम की माशी हालत बेहतर की बजाय मजीद खराब होती जा रही है, जिसका एतराफ खुद नवाज शरीफ, वजीर आजम शहबाज शरीफ और हुकूमती वुज़रा और पार्टी रहनुमा भी कर रहे हैं। इसी पर पैनल के लिए सवाल। 74% पाकिस्तानी मौजूदा आमदन में अखराजात पूरे करने से कासिर। सर्वे रिपोर्ट। नवाज शरीफ से लेकर वुज़रा तक महंगाई का एतराफ़ कर रहे हैं। क्या एतराफ़ से मईशत बेहतर और सियासत गैर मकबूल होने से बच सकती है? ज़ैगम साहब, कैसे बच सकती है? आप देखिए, जो एक साल गुजरा है, क़यामत का साल, जिसमें आपकी 2.5% आबादी बढ़ी है और 2.4% मईशत बढ़ी है, तो पाकिस्तान जहां खड़ा था वहीं खड़ा है। और 26% महंगाई बढ़ी है, यानी जिसको कहते हैं स्टैगफ्लेशन। सिर्फ इन्फ्लेशन नहीं है, सिर्फ महंगाई नहीं बढ़ रही, एक माशी बहरान है, मईशत बेहतर नहीं हो रही, लोगों की इनकम्स नहीं बढ़ रही, और उसके ऊपर यह है कि इतनी महंगाई बढ़ रही है। नौजवान नस्ल है, हर साल मिलियंस नए लोग हैं जो रोजगार के लिए मैदान में आ रहे हैं, उनके लिए रोजगार नहीं है। 1 करोड़ लोग मिडिल क्लास से गुर्बत में गिर गए हैं। आप तसव्वुर कीजिए कितने इस वक्त बुजुर्ग होंगे, लाखों, जो इस वक्त ब्लड प्रेशर की दवा अफोर्ड नहीं कर सकते, जो शुगर की दवा अफोर्ड नहीं कर सकते, जो अपना इलाज नहीं करा सकते, ऑपरेशन नहीं करा सकते। सही। कितने लोग सेहत को अफोर्ड ना करने की वजह से मर गए होंगे। उन बच्चों का तसव्वुर कीजिए जिनके वालिदैन फार्मूला मिल्क अफोर्ड नहीं कर सकते। कितने बच्चों को स्कूलों से निकाल लिया गया होगा। आप जरा यूनिवर्सिटी से किसी से पूछिए, मेरा यूनिवर्सिटियों से ताल्लुक रहता है, डिपार्टमेंट्स बंद हो रहे हैं। हर यूनिवर्सिटी में दर्जन से ज्यादा डिपार्टमेंट है जहां एक बच्चे ने भी अप्लाई ही नहीं किया, दाखिले का फॉर्म ही नहीं भरा, पूरे पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों में। सही। ये आला तालीम का आपका हाशर हो रहा है। ये देखिए मुल्क किस तरफ को जा रहा है। ठीक है। और ये सब किया धरा है पाकिस्तान की इस एलीटिस्ट इकानमी का और उस एलीट का और उनकी ग्रीड का और उनकी गलत पॉलिसियों का और उस हिर्स का जो खत्म होने का नाम नहीं ले रही। ठीक ज़ैगम साहब। इफ्तिखार साहब, बजट में हुकूमती अखराजात में 30%, कौमी असेंबली का बजट 46%, सेनेट का बजट 56%, सदारती ऑफिस का बजट 62%, अरकान पार्लियामेंट की मुराद में इजाफा। अब इतराफ़ करने से और इस खुली डकैती से क्या हुकूमत को कोई फ़ायदा होगा? अवाम के गुस्से में इजाफा कर रहे हैं। कोई फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन अवाम का गुस्सा नहीं उस लेवल पे आया ना जिस अवाम लेवल पे बांग्लादेश में आ गया। ये हैरान कुन बात है कि इतनी खराबियाँ हैं हमारे निज़ाम में। लोग फार्म नहीं लेके जा रहे यूनिवर्सिटियों में दाखिले के, लेकिन इसके बावजूद कुछ भी नहीं हो रहा। ये सोचने की बात है हम सब दानश्वरों के लिए कि ऐसा क्यों नहीं हो रहा। क्या यहाँ पे वो क्या होता है, अगवा नहीं होते? क्या उन अगवा के ख़िलाफ़ मुजाहरे नहीं होते? क्या यहाँ पे इंसानी हकूक़ को चैलेंज नहीं किया जाता? क्या यहाँ पे जुल्म नहीं होता? तो जब ये सब कुछ यहाँ पे होता है, बशमूल जो आपने भी मुझे इतनी दुख भरी दास्तान सुनाई है,
تو پھر بنگلہ دیش کی طرح یہاں پہ لوگ کھڑے کیوں نہیں ہوتے؟ کیوں نہیں ہوتے؟ یہ سوال میں آپ لوگوں سے کر رہا ہوں نا. یہ جو لوگ آپ اتنے زیادہ پڑھے لکھے ہیں اور اتنا ڈیٹا ہمیں پیش کرتے ہیں, اتنی چیزیں ہمارے آگے پیش کرتے ہیں, اس کو بھی تو کبھی اینالائز کریں کہ ہوا کیا ہے. ان کا اعتماد ہے ابھی بھی کیا اپنی نہ, حکومتوں پر؟ یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے کہ ان تمام خرابیوں کے باوجود پاکستان کے عوام کا اعتماد اپنی ریاست کے ڈھانچے میں ہے. ٹھیک. اور جس وقت وہ اس ریاست کے ڈھانچے میں ان کا اعتماد ختم ہو گیا تو پھر آپ کو سڑکوں پہ وہ مظاہرے نظر آئیں گے جو آپ نے ڈھاکہ میں بھی نہیں درست ہو گیا, دیکھے, راجشاہی میں بھی نہیں دیکھے, چٹاگانگ میں بھی نہیں دیکھے. ٹھیک ہے. تو ایسا نہ کریں, ہمیں دیکھنا چاہیے ہم آگے جا رہے ہیں بہتری کی طرف. ٹھیک. میں اپنی تمام تر غربت اور لاچاری کے باوجود یہ سمجھ رہا ہوں کہ اگر میں کمپیریزن کروں پچھلے 2 مہینے میں تو تھوڑا سا ایک قدم میرا آگے گیا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. وہ لوگ جو سازشی ہیں اور جو نہیں چاہتے یہ قدم آگے بڑھیں, ہاں ان کے لیے بہت ساری کہانیاں ہیں. درست ہو گیا جی. اور فیکٹس بھی اکٹھے کر سکتے ہیں اور ان کو استعمال کر سکتے ہیں, یہ ان کا حق ہے. شہزاد صاحب, وزیر اعظم, وفاقی وزراء, نواز شریف صاحب خود اعتراف کر رہے ہیں مہنگائی کا, یعنی کہ مرض کی تشخیص ہو رہی ہے, علاج کیا ہے؟ حکیمی نسخے ہیں, ہومیوپیتھک طریقہ ہے, یا پھر کیمو تھراپی کی طرف جایا جائے گا؟ علاج پتہ ہے کسی کو؟ میرا خیال ہے پتہ ہونا چاہیے. دیکھیے, اگر ہم نے بنگلہ دیش کے انجام سے بچنا ہے تو ہمیں معیشت کو اور روزگار, ان 2 چیزوں پہ بہت زیادہ دھیان دینے کی ضرورت ہے. یعنی مہنگائی نے تباہ کر کے رکھ دیا لوگوں کو, اور معیشت بہت کمزور ہونے سے روزگار کے مواقع بالکل کم سے کم تر ہوتے گئے. یہ 2 چیزیں وہ ٹریگر ثابت ہو سکتی ہیں خدا نخواستہ, جو کہ پاکستان کو اس طرح کے انجام کی طرف لے جائیں جہاں پر بنگلہ دیش پہنچا ہے. نیت اور خلوص, یہ 2 چیزیں اگر ہماری ڈیسیجن میکنگ میں, ہماری لیڈرشپ کے اندر نیت اور خلوص, یہ 2 چیزیں آ جائیں تو پھر بڑی حد تک ان پہ کام کیا جا سکتا ہے. ایک وقت تھا, ایک زمانہ تھا جب میں خود اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کے کرپشن اور قرض پہ بہت بات کرتا تھا کہ کرپشن اس ملک میں بہت زیادہ ہے, اور اس کے بعد پھر قرض کا جو بوجھ ہے وہ ابھی بھی آج بھی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, کرپشن بھی ہے. لیکن ہم آج کے دور میں اگر دیکھیں تو 2 چیزیں ہیں جو کہ ہماری معیشت کو اور ہمارے نظام کو بالکل ہی ترم برم کرنے کی اہلیت رکھتی ہیں اور ان سے بچنے کی ضرورت ہے. ایک ہے 10 روپے کی یونٹ بجلی جو ہے, جب آپ 70 روپے پہ بیچیں گے, 10 روپے یونٹ جو پیدا ہو رہی ہے اس کو 70 پہ بیچو گے اور لوگوں کو پرووائڈ کرو گے, تو وہ ایک ایسا محرک بن سکتی ہے جو کہ اس قسم کے انجام تک لے جا سکتا ہے. اور دوسری بات, جہاں پر مہنگائی آپ کے ملک میں آپ کہتے ہو کہ ہماری مہنگائی جو ہے وہ 12% ہے, 26% تو فوڈ انفلیشن ہوئی جس کا ذکر کیا, لیکن اوور آل اگر 12 سے 13% ہے تو پھر کیا وجہ ہے کہ بینکوں کا جو ریٹ ہے وہ 19.5% پہ بیٹھا ہے. یہ 2 قدم کریں سب سے پہلے. اگر ہم جیسے جس سے کہتے ہیں کہ ان پڑھ لوگوں کی بات سننی ہے تو ان 2 چیزوں کو دیکھ لیں. بجلی کی دیکھیں کیا نظام, ورنہ وہ آپ کو نہیں لے ڈوبے گا, اور دوسرا بینکوں کے ریٹ کو کم کرو, اس سے بھلائی کا راستہ نکلے گا آہستہ آہستہ. ٹھیک ہو گیا. اور ایک ایسا کانفیڈنس ڈیولپ ہوگا جو آپ کی معیشت کو بہتر کر سکتا ہے. حماد صاحب, ہر طرح کے ماہرین حکومت کے پاس ہوں گے, حکومت بننے سے پہلے پتہ ہوتا ہے حالات کیا ہیں, کیا حکومت کے پاس حل موجود ہے؟ اعتماد برقرار رہے عوام کا؟ اچھا دیکھیں, بڑی دلچسپ بات ہے یہ حکومت. میں نے پہلی دفعہ پنجاب کی حکومت ایک ایسی دیکھی ہے جو کہ مسلسل مہنگائی کا ذکر کرتی ہے. حالانکہ اصول یہ ہوتا ہے کہ آپ مہنگائی کا میم بھی نہیں بولتے منہ سے, حکومت خود نہیں بولتی, یہ تو عوام بولتے ہیں کہ بھئی آپ مہنگائی ہو رہی ہے. لیکن یہ حکومت جو ہے اس کو میں اتنا کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے کہا بھی مسئلہ نمبر 1 مہنگائی ہے, یہ ایشو ہے, اس پر ہمارا احتساب کیا جائے. یہ انہوں نے ایک اچھی بات کی. اچھا, اب اس میں کتنی کامیابی ہوئی کتنی نہیں ہوئی کہ آج 200 روپے کا ٹماٹر مل رہا تھا, آج 200 روپے کا پیاز مل رہا تھا, آج 300 روپے کا گھیا کدو مل رہا تھا, یہ ساری باتیں اپنی جگہ. لیکن ایک میں اس بات کو سمجھتا ہوں کہ کم از کم آپ کو یہ تو معلوم ہے کہ بائی دا ہارن, اس کو پکڑ کے, کیا کہتے ہیں جی محاورہ ہے وہ, کہ اس کو بائی دا ہارنز پکڑیں اس بل کو, تو وہ حکومت کر رہی ہے. میں صرف ایک فکرہ بولتا جاؤں. انہوں نے کہا کہ لوگ سڑکوں پہ کیوں نہیں آتے, اس لیے کہ ان کا ریاست پر اعتماد باقی ہے. اعتماد جو ہے وہ ہم سب اپنے آس پاس دیکھ رہے ہیں, اپنی اگلی نسل کو دیکھ رہے ہیں, اپنے بچوں کو دیکھ رہے ہیں. اس اعتماد میں انتہائی افسوس کی بات ہے کہ کمی آ رہی ہے. سڑکوں پہ لوگ جب آتے ہیں اس کا ایک طریقہ کار ہے. طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ آرگنائزڈ طور پر سوسائٹی میں کچھ چیزیں موجود ہوتی ہیں, کوئی ٹریڈ یونینز ہوتی ہیں, کوئی اسٹوڈنٹ یونینز ہوتی ہیں. لیکن ہمارے جو بزرگ مہر ہیں وہ اتنے سیانے ہیں کہ انہوں نے آج سے 50 سال پہلے ہی ان سب چیزوں پہ پابندی لگا دی تھی, اسٹوڈنٹ یونینز پہ بھی, ٹریڈ یونینز پر بھی. لہٰذا آرگنائز طریقے
پر لوگوں کو احتجاج کرنے کا قرینہ ہی نہیں آ سکا اس ملک میں, اور کیسے آتا ہے کہ جو فیول فراہم کرتی ہے چیز وہی موجود نہیں.